جناب مادر بے
شیر کو بھی بے سب کا سلام عجیب وقت ہے کیا بے تسلیوں کا پیام ابھی کلیجے میں ایک آگ سی لگی ہوگی ابھی تو گوتری گرمی نہ کم ہوئی ہوگی نہیں اندھیر میں کچھ سوجھتا کہاں ڈھونڈوں تمہارا چاند کہاں چھپ گیا انسان کوئی خدا حافظ درندے اور یہ بے وارثی خدا حافظ سلام حسن اسلام خستہ تلاشوں سلام تم پہ شہیدوں کے بے کفن لاشوں بچے تو اگلے بچے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ ہم پھر جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر السلام عليك وعلى جدك وابيك وامك واخيك السلام عليك على علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى صحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته السلام على أسيران كربلاء السلام على علي ابن الحسن زين العابدين السلام على محمد ابن علي الباقر السلام على جعفر ابن محمد الصادق السلام على موسى ابن جعفر الكاذب السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام على علي ابن الحسين زين العابدين السلام على محمد ابن علي التقي السلام على علي ابن محمد التقي السلام على حسن ابن علي الأسكري
السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأسر والزمان. ألمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمة. السلام عليك يا مظهر الإيمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام زماننا هذا. جل الله تعالى فرجك فاسح له بال مخرجك وغفورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمار سلام حسين أبا غريب. أمار سلام حسين أبا. Sorry, does anybody have Mazda 99? It's blocking the door, no? No. Sorry, my apologies. Mazda 99, thank you. جو پردہ غیب میں بھی زیارت ناہیہ میں اپنے جد مظلوم پہ گریہ کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہمارا سلام اس جد مظلوم پہ کہ جس کے گلے کو پسے پشت سے کاٹا گیا. ہمارا سلام اس جد مظلوم پر کہ جسے سربراہ نہ کیا گیا. میرے معبود ہم اسی امام زمان کی خدمت میں جد مظلومہ کا پرسہ پیش کرتے ہیں. پروردگارہ ہم امام زمان کی خدمت میں ان کے جد مظلوم کا پرسہ پیش کرتے ہیں. اس جد معصوم اور صابر کا پرسہ پیش کرتے ہیں کہ جسے اسیر کیا گیا, جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پیروں میں بیڑیاں پلائی گئی. بارے الہ لزاداروں کے پرسے کو قبول مقبول فرما. معصومہ کے رومال میں ان کے آنسوؤں کو جگہ عطا فرما. ان کی شفاعت کے ذریعہ ان آنسوؤں کو قرار دے دے. تیری کنیز خاص کا یہی کہنا ہے جب تک میں میدان محشر میں اپنے بیٹے کے ماتم داروں کو جنت میں داخل نہ کر لوں گی اس وقت خود نہ جاؤں گی. وہ بی بی جو آج بھی گریہ کنہ ہے, ہر عزا خانے میں پہنچی ہوئی ہے اور آنسوؤں کو لے رہی ہے, جو اس کے زخم دل کا مرہم بن رہے ہیں. میرے معبود اسی معصومہ کو ہماری شفاعت کا ذریعہ قرار دے دے. تمام صاحبان ایمان کو صحت و سلامتی عطا فرما. جو دور و دراز سے آ کر کے عزا خانوں میں مظلوم کا پرسہ دیتے رہے, انہیں قبول مقبول فرما. ان کی صحیح کو مشکور فرما. بار الہ تیری بارگاہ میں ہم سب دعا گو ہیں. تمام بیمار مومنین اور مومنات کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما. اسی بیمار کربلا کے واسطے سے کہ جو روز عاشورہ تو نہ اٹھ سکا مگر گیارہویں کو جب دشت کربلا سے چلا ہے, ماں بہنوں پھوپھیوں کے بے کجاوا اونٹوں کی مہار اسی پابند سلاسل بیمار کے ہاتھوں میں, جو کربلا سے کوفہ کوفے سے شام, جسے اشقیہ دھوپ میں بٹھالتے تھے تب عشق کی شدت سے زنجیر جلنے لگتی تھی, ارے جسے اذیت بار بار پہنچائی جاتی رہی, اسی امام صابر کا واسطہ پروردگارا ہر ایک مومن کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما. ظالمین کا خاتمہ فرما. ان سب کو سوائے غم سید الشہداء اور اہل بیت اطہار کے کوئی غم نہ تھا فرما. اگر غم مظلوم کو بانٹ رہا ہے تو یہ دامن پھیلائے کھڑے ہوئے, انہیں غم مظلوم عطا فرما اور انہیں کی شفاعت کا ذریعہ قرار دے دے. میرے محبوب زندگی کا کسی کو علم نہیں ہے, ہم نے جتنی عبادتیں انجام دی ہیں تو اسے قبول فرما کے اپنی طرف سے اجر کثیر عطا فرما. اگر بچ سکے تو اگلے برس پھر ہوں گے, اور یہ غم مظلوم ہوگا نہ بچ سکے تو یہ اپنا سلام آخر ہے. میرے معبود ہم سب کے سلام کو قبول فرما. پروردگارا بارگاہ عصمت میں اس سلام کو پیش فرما کر کے ان کی محبت و عقیدت
اور ان کے نور کے ذریعے سے تمام مؤمنین کے قلوب کو منور فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما، تمام حاجت مندوں کی حاجتوں کو پورا فرما، ویران گودوں کو شاد و آباد فرما، آباد گودوں میں جو بچے موجود ہیں انہیں والدین کو بہترین ان کی تربیت کی توفیق عطا فرما، بچوں کو اپنے بزرگوں پر عزت کی توفیق عطا فرما اور بزرگوں کو اپنے بچوں پر رحم کی توفیق عطا فرما، بارِ الٰہ زمانے کی تاریکیوں سے ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، صاحبان ایمان کو متحد و متفق فرما، زمانے کی تاریکیوں کے خاتمے کے لیے نور برحق کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو انصار و حوانے میں شمار فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ آخر میں ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید پڑھ کر تمام شہیدان کربلا انصاران حسینی کی ارواح کے لیے اور اپنے تمام اعز و اقربا مرحومین کی ارواح کے لیے اللهم صل على محمد وآل محمد.